अस्सलामु अलैकुम नाजरीन, कोहिनूर एट 9 में खुश आमदीद। मैं हूँ तहमीना शेख। नाजरीन, आज के प्रोग्राम में आपकी मुलाकात एक ऐसी पर्सनैलिटी के साथ हम करवाने जा रहे हैं जिन्होंने अपनी बहुत सी ऐसी चीज़ों को सामने या इशू या रीज़न नहीं बनाया और कुछ करने की ठानी है। कुछ करने के हवाले से जहाँ पर हम बात करते हैं तो आपको पता है कि ज़िंदगी का सफ़र है जिसमें यकीनन मसाइल भी आते हैं, हर्डल्स भी आ रही होती हैं, मुश्किलात भी आ रही होती हैं। सम टाइम ऐसी सिचुएशन बन जाती है, आप कुछ करना चाह रहे होते हैं लेकिन सिचुएशन आपका साथ नहीं दे रही होती, प्रॉब्लम्स आ जाती हैं, आप कर नहीं पाते। एक सिचुएशन तो ये हो गई। एक ये चीज़ होती है कि अल्लाह ताला की तरफ से हमें हर चीज़ मिलती है। अल्हम्दुलिल्लाह, हम सबके पास आंखें हैं, हाथ हैं, पाँव हैं, कान है, नाक है, ज़बान है, सोचने की सलाहियत है, दिल है, सेहत है, सबसे बड़ी चीज़। लेकिन फिर भी हम ये कहते हैं कि हमारे पास ये नहीं है, हमारे पास ये नहीं है। वो लोग जिनकी आंखें नहीं है या दो में से एक आंख नहीं है, उनसे जाके सवाल किया जाए कि तुम्हारी ज़िंदगी कैसी गुजर रही है, तो फिर एहसास होगा कि जिनके पास आंखें हैं वो क्यों ना शुक्रे हैं, वो क्यों रीजंस बना रहे होते हैं। इसी तरह से जो आज की जो पर्सनैलिटी है नाजरीन, मैं ये चाहती हूँ कि उनकी लाइफ पर हम डिटेल के साथ बात करेंगे कि उन्होंने अपने इन मसाइल को जो कि बाय बर्थ हैं उनके साथ, उन्होंने रीज़न नहीं बनाया, उन्होंने जवाज नहीं बनाया कि ये तो ऐसा है, चले मैं तो अब ज़िंदगी की बाजी जो है वो हार गई हूँ और अब एक साइड पर बैठूंगी। नहीं, बिल्कुल ऐसा नहीं किया। पर्सनैलिटी का तारुफ भी मैं चाहती हूँ कि आपका खुद ही इन्हीं से करवाऊँ और खुद ही ज़्यादा से ज़्यादा बातें भी हम इनसे करेंगे। बहुत अच्छी पर्सनैलिटी है जनाब हिरा रफ़ीक मेरे साथ इस टाइम स्टूडियोज़ में मौजूद हैं, जो कि बाय बर्थ थोड़ी सी एबनॉर्मल है। फिंगर्स की जब हम बात करते हैं तो हमारे हाथों की 5-5 उंगलियां हैं, अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का शुक्र है, लेकिन बाय बर्थ इनके पास सिर्फ 2-2 या 3-3 उंगलियां हैं। इसी तरह पाँव की जब हम बात करते हैं तो वहाँ भी कुछ ऐसे ही मसाइल हैं। इसी तरीके से जब हम और बात करते हैं, फेस स्ट्रक्चर की बात करते हैं, तो कुछ ऐसे प्रॉब्लम्स हैं, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह मुझसे आपसे हम सबसे बहुत बेहतर है, अपना नाम बनाया है पाकिस्तान में भी और पाकिस्तान से बाहर भी। बैचलर ऑनर टेक्सटाइल इंटीरियर मुख्तलिफ किस्म की डिज़ाइनिंग्स की हैं। 10 से 15 साल का अरसा हो गया अपना नाम बनाते हुए। बड़ी ज़बरदस्त हमारी इंटीरियर डिज़ाइनर हैं जनाब हिरा रफ़ीक। अस्सलामु अलैकुम हिरा। वालेकुम अस्सलाम। हिरा, बहुत बहुत शुक्रिया, आपने आज के प्रोग्राम के लिए हमारे लिए टाइम निकाला है। थैंक यू सो मच। थैंक यू। मुझे भी काफ़ी ऑनर फील हो रहा है आपके प्रोग्राम में आने का और अपना काम रिप्रेजेंट करने का। ज़बरदस्त। अच्छा हिरा, सबसे पहले मैं आज आपकी लाइफ की जो हिस्ट्री है उस पर बात करना चाहती हूँ। आपका जो थोड़ा बहुत मसला है हाथों की उंगलियों के हवाले से या पाँव की उंगलियों के हवाले से, ये बाय बर्थ है। जी जी। जब छोटी थी, स्कूल जाती थी, तो बच्चे, क्लास फेलोज, टीचर्स कैसे डील करते थे? जब मैं छोटी थी तो कुछ बच्चे जो होते थे वो मजाक उड़ाते थे। टीचर्स जो होती थी उन्होंने वो काफ़ी मोटिवेट करती थी और बच्चों को भी समझाती थी कि मजाक नहीं उड़ाना, ये अल्लाह की तरफ से है। लेकिन बच्चे तो बच्चे होते हैं, उन्हें कुछ पता नहीं होता, तो इसलिए मैं उनका सर पे नहीं लेती थी। मैं अपने काम पे ही इग्नोर कर देती थी कि बोलते रहो। कर देती थी। ठीक है। मैं अपने काम पे ही ध्यान देती थी और मैंने कभी इस चीज़ को फील ही नहीं किया था, क्योंकि मुझे खुद ये पता था कि ये अल्लाह की तरफ से है बाय बर्थ। तो इसलिए मैं अल्लाह की शुक्रगुजारी करती रहती थी, जिसका मुझे आज ये सिला मिला है कि आज मैं एक डिज़ाइनर और एक टेक्सटाइल डिज़ाइनर बन चुकी हूँ माशाल्लाह। जी। और काफ़ी हद तक मैंने काम आगे भी कर रही हूँ और आगे भी फैलाया। बिल्कुल, इस पर मैं चाहती हूँ कि हम डिटेल के साथ हिरा बात करेंगे। बड़ी ऑनर की बात है मेरे लिए, तो बहुत ही ऑनर की बात है कि आप आज सेट पर चलकर तशरीफ लाई हैं और आज आपका बहुत सारी पेंटिंग्स हैं, बहुत सारे ये नैपकिन्स हैं जो आपने तैयार किए हुए हैं। ये भी हम अपने नाजरीन को डिटेल के साथ दिखाएंगे भी, जो आपने हाथ से बनाए। ये बताइए, जब बच्चे को पेंसिल पकड़ना सिखाते हैं, हैंडलिंग, पेंसिल हैंडलिंग होती है ना, बच्चे की फर्स्ट क्लास होती है जो क्लास में बताया जाता है उसको कि बेटा आपने ऐसे पेंसिल पकड़नी है, तो आपको उस टाइम क्या फीलिंग्स आती थी, कुछ याद है? शुरू में जब मेरे ऑपरेशन होते थे उसके बाद थोड़ी देर आई थी, लेकिन फिर मैं पेंसिल जल्दी सीख गई थी। ऑपरेशंस क्यों होते थे? जी, ऑपरेशंस क्यों होते थे? ऑपरेशन जैसे मेरे
बाय बर्थ से लेके 12 साल ऑपरेशन हुए हैं. ये सारी उंगलियां मेरी जुड़ी हुई थी. अच्छा. इनको कहते हैं सिंडेक्टली के मर्ज से मुब्तला थी. ये पूरी जुड़ी हुई थी. तो अच्छा. इनको स्टेप बाय स्टेप जो था, ये मेरे ऑपरेशन हुए हैं. हर साल ऑपरेशन होते रहे हैं और 12 साल के टाइम पीरियड में ये मेरे ऑपरेशन मुकम्मल हुए हैं. यानी आप 12 इयर्स की थी जब तक आपके ऑपरेशन कंटिन्यू होते रहे? छोटे जब मैं पैदा हुई हूँ कुछ महीनों की थी, तब से लेके 12 साल तक मुसलसल मेरे ऑपरेशन होते रहे हैं. और वो इसलिए होते रहे हैं कि ताकि मैं कुछ काम कर सकूं, कुछ अपने पाँव पे खड़ी हो सकूं. ठीक है. मेरे पेरेंट्स ने माशाल्लाह काफ़ी हार्ड वर्क किया इस पे. यानी मेरे ऑपरेशन कराते रहे हैं वो काफ़ी, सिर्फ इसलिए कि मैं एक हुनरमंद बन जाऊं और एक किसी का मोहताज ना बनूं. जी. और ये मेरे ऑपरेशन जो हैं शेख ज़ायद हॉस्पिटल में होते रहे हैं. और उसके बाद मेरी स्कूलिंग भी जारी होती थी और साथ साथ मेरे गर्मियों की छुट्टियों में ऑपरेशन होते थे ताकि हर्ज भी ना हो स्कूल का. छुट्टियों में होते थे. और फिर जो मेरा कोर्स वर्क होता था वो मैं जल्दी कवर अप कर लेती थी. अपनी कुछ फ्रेंड्स होती थी उनसे लेके काम अपना मैं जल्दी कवर अप कर लेती थी. बचपन से काफ़ी मैं हार्ड वर्क थी. बचपन से लेके अब तक जो अपनी राइटिंग कैसी है? राइटिंग मेरी अच्छी है. अच्छी है? जी जी. ठीक है. अब मैं इजीली लिख लेती हूँ. इजीली लिखती हैं? जी जी. थकती तो नहीं है ज्यादा लिखने में? नहीं, अब मैं बिल्कुल नहीं थकती. अब मैं इजीली लिख लेती हूँ. फिर आदत हो गई थी. पेन पेंसिल पेंट ब्रश हर चीज अब मैं पकड़ लेती हूँ. टीचर्स में से ज्यादा सपोर्ट किसने किया? कोई टीचर याद है जो सपोर्ट बहुत करती हो, जो समझाती हो, बताती हो? जी. जो मेरी केजी की टीचर थी मिस किरण, उसके बाद थी मिस आयशा, मिस साइमा और मिस शाजमा. और सब याद है? जी सब याद है? जी जी. और उसके बाद जो सबसे ज़्यादा मुझे सपोर्ट किया वो एक मेरी जो सिस्टर हैं बहुत ही अच्छी, मेरी प्यारी रोजी बाजी. उन्होंने काफ़ी मुझे मोटिवेट भी किया और इस फील्ड तक लेकर आई. वेरी गुड. जी माशाल्लाह. जबरदस्त जबरदस्त. यकीनन रोजी की जब हम बात करते हैं तो रोजी तो यकीनन बहुत अच्छी है. मेरी भी बड़ी अच्छी फ्रेंड है और बहुत सपोर्ट करती है. बड़ी अच्छी इंसान, काफ़ी मोटिवेशन देती हैं और काफ़ी मुझे जो है आगे बढ़ने का कहती है, समझाती हैं. जी जी समझाती हैं और काफ़ी जो है मुझे अच्छा आगे हिम्मत बंदा इनकरेज करती हैं. और उसके बाद सबसे पहले अल्लाह ताला का शुक्र अदा करती हूँ जो उसने मुझे अपने पाँव पे खड़ा किया. उसके बाद अच्छा, ये भी बहुत बड़ी ब्लेसिंग होती है ना. आप ये देखें कि समटाइम्स प्रॉब्लम्स तो इंसान के साथ हो जाते हैं. मैं बिल्कुल भी इस बात को बॉदर नहीं करती कि किसी के साथ एक मसला है, 10 मसले या 100 मसले हैं. अल्लाह की ब्लेसिंग ये होती है कि आपके इर्द गिर्द ऐसे लोग आ जाते हैं जो आपको मोटिवेट करते हैं, आपको समझाते हैं, आपको बताते हैं और आपका वो प्रॉब्लम ही नहीं रहता और फौरन से सॉल्व हो जाता है. ये अल्लाह की बहुत बड़ी ब्लेसिंग होती है, नेमत होती है, जिनमें से एक आपने रोजी का नाम लिया. आपके पेरेंट्स, आपके टीचर्स, ये तमाम ब्लेसिंग्स है ना. अपने पेरेंट्स के हवाले से बताइए कि वो किस तरह से आपको गाइड करते थे, बहन भाई किस तरह से ट्रीट करते थे? मेरे पेरेंट्स अल्हम्दुलिल्लाह मैं काफ़ी लकी हूँ कि मुझे अच्छे पेरेंट्स अल्लाह ने नवाजे हैं और बहन भाई भी मुझे अच्छे नवाजे हैं. उन्होंने काफ़ी सपोर्ट किया है. पेरेंट्स इस सेंस में कि वो मेरी हर जायज़ ख्वाहिश पूरी करते हैं और सबसे बढ़ के उनको मेरे पे एतबार है. मैंने अपना एतबार उन पे कायम किया हुआ है और ट्रस्ट लेवल ज़बरदस्त बिल्ड किया है. जी जी ट्रस्ट लेवल बिल्ड किया हुआ है. और वो उसका ये नतीजा है कि मैं जब भी जाना हो उनको बता देती हूँ कि मैंने फलां जगह जाना है तो वो मुझे इजीली भेज देते हैं, इजाज़त दे देते हैं. ठीक है. और जो टाइम में उन्हें देख के आती हूँ उस टाइम पे मैं वापस आ जाती हूँ. ठीक है. और उसके अलावा जो मेरे पेरेंट्स ने मुझे काफ़ी यानी जो भी मैंने काम करना होता है उसके लिए वो मुझे फाइनेंशियली भी सपोर्ट करते हैं, मुझे कॉन्फिडेंस दिलाते हैं. सबसे बढ़ के प्यार मोहब्बत उन्होंने दिया है मुझे और कभी मुझे ऐसे ये शो नहीं किया कि मैं सबसे अलग हूँ. वेरी गुड. यानी एक जैसे अच्छा और
शुक्र गुजार बंदा जैसे अल्लाह का होता है उस तरह उन्होंने मुझे ट्रीट किया बचपन से लेके अब तक। वेरी गुड, जी जी बहुत अच्छी बात है। अच्छा मुझे ये बताइए कि हम में से जब किसी के साथ कोई भी प्रॉब्लम आ जाता है, बहुत अच्छी इंसान है आप, आपकी गुफ्तगू से लग रहा है, आपकी बातों से लग रहा है, आपके बैठने का अंदाज, आपका बताना, सवाल का जवाब देना, जब भी किसी के साथ कोई प्रॉब्लम होता है ना तो उस प्रॉब्लम की वजह से उसका जो बिहेवियर है ना वो चेंज हो जाता है, या वो शाई हो जाता है, या वो जिद्दी हो जाता है, या वो हार्श हो जाता है। ये इंसान है ना, कुदरती तौर पे इंसान का एक रवैया है, ये साइकोलॉजिकली सबके साथ प्रॉब्लम सबके साथ होता है, चाहे वो बिल्कुल ठीक भी हो या ना भी हो, तो ये साइकोलॉजी एक इशू है, ये हो जाता होता है। आप बताइए कि आपके बिहेवियर में, रवैये में, आपके इन प्रॉब्लम्स की वजह से कभी मसला आया, या कभी ऐसा हुआ कि घर में मेहमान आए हुए हैं तो आपने कहा नहीं मैंने आज कमरे से बाहर नहीं निकलना? ऐसा बिल्कुल नहीं होता, मैं मेहमानों को बहुत अच्छा वेलकम करती हूँ। अच्छा, और मुझे बड़ा अच्छी खुशी होती है उनसे मिलके, और काफ़ी मेरा इससे उलट है रवैया, काफ़ी मैं लविंग हूँ और सब लोगों से प्यार करती हूँ। और जिन लोगों से ज़्यादा प्यार करूँ वो तो फिर कोई हद ही नहीं होती। उसकी मिसाल मैं अपनी सिस्टर रोज़ी बाजी की दे सकती हूँ, अपने पेरेंट्स की दे सकती हूँ, अपने भाई भाभी की दे सकती हूँ, उनसे मैं काफ़ी हद तक, और जो काफ़ी मेरे साथ लविंग हो उनके साथ मैं ज़्यादा लविंग हो जाती हूँ। घर में ज्यादा किसके साथ बनती है? सबके साथ अटैचमेंट ज्यादा किससे है? सबके साथ है। अच्छा, अपने पेरेंट्स, अपनी सिस्टर, अपने ब्रदर और अपनी भाभी से। भाभी से? जी ठीक है। कुकिंग शुकिंग में भी हाथ बढ़ाती हैं? कुकिंग मैं कर लेती हूँ, काफ़ी अच्छी चीज़ें बना लेती हूँ, पुलाव बड़ा अच्छा बना लेती हूँ, खुद ही से, विदाउट हेल्प? जी जी वेरी गुड। खुद ही बना लेती हूँ, और बेकिंग कर लेती हूँ, केक बड़ा अच्छा बनाती हूँ, अरे प्लेन वाह। केक, मार्बल केक, लजानिया बना लेती हूँ। अच्छा, और जैसे किसी ने आना हो, कोई गेस्ट आने हो तो मैं अरेंज कर लेती हूँ, कि मेन्यू अरेंज कर लेती हूँ। वेरी गुड। कि आज मेन्यू में क्या होना चाहिए? जी जी, जैसे अगर टी का मेन्यू है तो टी के लिहाज से मैं अरेंज कर लेती हूँ, और ग्रोसरी ला के तो मैनेज कर लेती हूँ। जबरदस्त। डिनर का तो डिनर के लिहाज से कर लेती हूँ, और अपनी ग्रोसरी घर की खुद करती हूँ। और मतलब इतना माशाल्लाह मेरे माँ बाप ने मुझे कॉन्फिडेंस दिलाया है और इस काबिल कर दिया है कि मैं हर काम दुनिया का कर सकती हूँ, कोई किसी से कमतर नहीं मैं अपने आप को समझती। बहुत अच्छी बात। बल्कि जो बेचारे कम लेट डाउन हुए होते हैं उनको भी मैं मोटिवेट करती हूँ। वेरी गुड। और अपना पेज मैंने बनाया हुआ है फेसबुक पे, प्रेशियस पर्ल्स के नाम से, उस पे मैं ऑर्डर लेती हूँ ऑनलाइन। अरे वाह, जी। ठीक है। और पोर्ट्रेट्स मैं बहुत अच्छे बना लेती हूँ। सबसे अच्छा पोर्ट्रेट जो मेरे से बना था वो मेरी सिस्टर रोजी बाजी का ही बना था। अच्छा जी। और उसके बाद मैं काफ़ी हद तक राग बना लेती हूँ, और काफ़ी हर चीज़ टाई एंड डाई कर लेती हूँ, स्क्रीन प्रिंटिंग कर लेती हूँ, ब्लॉक प्रिंटिंग कर लेती हूँ। और ड्राइविंग का मुझे बहुत शौक है। लेकिन ड्राइविंग का? जी जी। अच्छा, आती है ड्राइविंग? ड्राइविंग मैंने बेसिक सीखी है, लेकिन रश की वजह से जो है, ट्रैफिक भी बहुत ज्यादा हो गई है ना, इसलिए मैं ज्यादातर अपना भाई के साथ या अपने ड्राइवर के साथ जाती हूँ। ठीक है। अच्छा मुझे ये बताइए हिरा रफीक, जैसे कि आपने अपने पेरेंट्स के हवाले से, बहन भाई भाभी के हवाले से बताया कि बड़ी सपोर्टिव फैमिली है, बहुत ध्यान रखते हैं, बहुत कॉन्फिडेंस दिया, और उस कॉन्फिडेंस का नतीजा है कि आज आप इतने जबरदस्त अंदाज में यहाँ पर फुल एक्टिव होके बैठी हुई हैं, और हमारे नाजरीन आपको देख रहे हैं, और मैं जाती तौर पे बहुत इम्प्रेस हो रही हूँ, बहुत अच्छा लग रहा है मुझे। हिरा, ये बताइएगा कि मदर कैसे समझाती हैं, मदर क्या बताती थी बचपन से? उन्होंने मुझे अच्छे बुरे का बताया था कि हमेशा दुरूद शरीफ पढ़ते हुए जाना है, और कभी कोई गलत काम नहीं करना, और हर पॉजिटिव सोचना है, और जाकर पहुंचकर जिस जगह जा रहे हैं तो उनको कॉल करनी है। तो आज जहाँ भी जाओ पहुंच के कॉल कर देनी है। माँ है ना, माँ का दिल आकर। जी जी जी, सही बात है। तो मैं उनकी नसीहतों पे अमल करती हूँ, और पूरा दुरूद शरीफ पढ़ते हुए आती हूँ, और अल्लाह मेरे साथ होता है, इसलिए मुझे कोई डर नहीं होता। बहुत अच्छी बात है। इंटीरियर के हवाले से, स्टडीज के हवाले से, जब आपने बैचलर किया
تو اس میں کیا کیا پرابلمز آئیں, کیا کیا ہرڈلز آئیں؟ باقی کلاس بالکل ٹھیک ہوتی ہوگی, آپ کے ساتھ یہ پرابلم ہے, تو وہ پھر کیسا رویہ ہوتا تھا؟ اصل میں ہارڈ ورکنگ کافی تھی. یونیورسٹی لیول میں مجھے ایک دم شوق پیدا ہوا تھا, کیونکہ یہ کریٹو چیزیں تھیں جو میری پسند کی تھیں. تو میں شوق میں رات بھی لگا دیتی ہوتی. اچھا پہلے یہ بتائیں, یہ ڈیزائننگ کا شوق تھا آپ کو بچپن سے؟ جی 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 جی, بچپن سے شوق تھا. ٹھیک ہے, کہ کریٹو چیزیں بناؤں اور ان کو آگے سے ان کو بیچوں, یعنی سیل کروں. ویری گڈ, اپنے پاؤں پہ کھڑے ہونے کا ایک پیشن تھا. جی جی جی, ٹھیک ہے. اور میں اصل میں یہ چاہ رہی تھی کہ میں دیکھنا چاہ رہی تھی کہ کریٹو چیزیں کیسے بنتی ہیں اور ان کا رزلٹ کیا, آؤٹ کم کیا آتا ہے. ویری گڈ. جی جی, تو اس لیے میں نے یہی چوز کیا تھا یونیورسٹی آف ساؤتھ ایشیا میں. اور جب ہماری اسائنمنٹس ہوتی تھیں وہ ایک دن کے مارجن پہ ہوتی تھیں, جو میں مینیج کرتی تھی رات ساری لگا کے, اگلے دن کلاس اٹینڈ کرتی تھی. اچھا جی, ٹھیک ہے. تو اس سے ٹیچرز کافی موٹیویٹ کرتے تھے اور لڑکیوں کو بھی موٹیویشن ہوتی تھی کہ جب میں کر سکتی ہوں تو وہ باقی کیوں نہیں کر سکتے. بالکل ٹھیک ہے. اچھا مجھے بتائیے, جب پینٹنگ کرتی تھیں تو پینٹنگ کے لیے یقیناً آپ کو جو برش ہے اس کو, برش ہینڈلنگ بڑی امپورٹنٹ چیز ہوتی ہے پینٹنگ میں. برش میں ایزیلی پکڑ لیتی ہوں. برش تو زبردست پکڑ لیتی ہوں گی, ماشاءاللہ پروفیشنل ہے اب تو آپ, لیکن سٹارٹنگ میں پرابلم آتی تھی؟ نہیں, بالکل نہیں آتی تھی, کیونکہ یہ گاڈ گفٹیڈ, اللہ نے مجھے ٹیلنٹ دیا ہوا تھا. اس سے میں برش آرام سے ہینڈل کر لیتی تھی. اچھا, برش تو دور کی بات ہے, میں رگ بھی بنا لیتی ہوں. رگ مشکل ہوتا ہے. ارے واہ, کروشے کے نیڈل سے, اور یہ جو نیڈل پکڑ لیتی ہیں, کروچیڈ نیڈل پکڑ کے اس سے میں رگ بناتی ہوں. زبردست. کبھی موقع ملا تو انشاءاللہ لائیو آپ کو بنا کے دکھاؤں گی. ماشاءاللہ, زبردست زبردست. اچھا مجھے یہ بتائیے ہیرا, آپ بہت ساری پینٹنگز لے کر آئی ہوئی ہیں, یہ آپ نے کچھ نیپکنز بھی بنائے ہوئے ہیں, یہ 1 by 1 ذرا آپ ہمارے ناظرین کو دکھائیے. جی جی. اچھا, اب ساتھ ساتھ بتاتی جائیں, کلر اسکیم تو بہت زبردست ہے جو آپ نے اس میں یوز کی ہوئی ہے. جی, انسپائریشن میں نے پیبلو پکاسو سے لی ہوئی ہے کلر اسکیم میں. اچھا, لیکن یہ اس پینٹنگ کی جو تھیم ہے وہ ایبسٹریکٹ ہے. اس میں نے ڈفرینٹ میڈیمز یوز کیے ہوئے ہیں, جیسے تھریڈ ہو گیا, لیسز, گلیٹر شیٹ ہو گئی, اور فیبرک ہو گیا. ڈفرینٹ چیزیں میں نے اس میں یوز کی ہوئی ہیں اس کو بیوٹیفائی کرنے کے لیے. ماشاءاللہ, زبردست. اور فریم اس کا میں نے لگایا ہے اس کلر اسکیم کے حساب سے, جو زیادہ اچھا لگ رہا ہے. ہاں بالکل, بہت اچھا لگ رہا ہے. تو یہ ایبسٹریکٹ پینٹنگ ہے مدر اور چائلڈ کی. ارے واہ, ان کا جو ایک ریلیشن ماں اور بچے کا پیار ہوتا ہے اس میں یہ شو ہوا ہوا ہے. واہ زبردست, وہ بالکل آپ نے اس طرح سے اس کو ڈرا کیا ہوا ہے کہ وہ اندازہ ہو رہا ہے. بالکل بہت زبردست, بہت زبردست. آپ اس کو سائڈ پہ رکھیے اور وہ نیکسٹ پینٹنگ آپ دکھائیے. نیکسٹ پینٹنگ جو ہے اس میں آپ نے کچھ لکھا ہے, اس میں نے کیلیگرافی کی ہوئی. ماشاءاللہ, اچھا دکھائیے جی. بہت زبردست قسم کی کلر اسکیم ہے جناب, جو یہ اللہ اور محمد کو میں نے لکھا ہوا ہے کیلیگرافی اسٹائل میں, صلی اللہ علیہ وسلم. یہ بیسک کلرس, یہ بیسک کیلیگرافی ہے. اس کے علاوہ اور بھی مجھے آتی ہیں. کیسے آئیڈیاز آ جاتے ہیں ہیرا, اتنا زبردست آئیڈیا, اتنی زبردست کلر اسکیم ہے. یہ گاڈ گفٹیڈ مجھے آئیڈیاز آ جاتے ہیں. اچھا, یہ خود سے آئیڈیا آیا تھا؟ جی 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 جی. اللہ اور محمد کا نام لکھے. جی جی, اور اس انداز میں اور بھی کافی ہوتے ہیں کیلیگرافک اسٹائل جو ہوتے ہیں, وہ اور بھی انداز میں. اس کو تیار کرنے میں کتنے دن لگے آپ کے؟ یہ ڈپینڈ کرتا ہے, اگر میرا موڈ ہو تو 2 دن, نہیں تو 1 ہفتہ بھی لگ جاتا ہے. ہاں, دل ہو, موڈ ہے, پوری توجہ سے کام ہو رہا ہے تو جلدی ہو جاتا ہے. جی جی ٹھیک ہے. تو پہلے اس کو پینسل, لیڈ پینسل سے ڈرا کرتی ہیں؟ پہلے میں اس کے بیک گراؤنڈ بناتی ہوں پینٹ سے, اس کے بعد اس کو میں پینسل سے لکھ دیتی ہوں, ڈرا کر لیا, اوپر کلر کر دیتی ہوں. ارے واہ, زبردست زبردست, بالکل بہت زبردست. اس کی بھی کلر اسکیم جو ہے وہ بہت زبردست آپ نے ہیرا یوز کی ہے اور بہت ہی اٹریکٹ ہو رہی ہے وہ. اچھا, نیکسٹ ہے آپ کی پینٹ, یہ بھی کیلیگرافی دکھائیے. یہ بھی کیلیگرافی ہے. یہ کتنے دن میں تیار کی؟ یہ کیونکہ میں نے ایگزیبیشن کے لیے تیار کرنی تھی تو اس لیے 2 دن لگائے تھے اس پہ, جلدی جلدی تیار کی. جی جی ٹھیک ہے. اور ایگزیبیشن میں نے کی تھی پیکیجز مال میں, پہلی آہن کے ساتھ کی تھی.
अच्छा اور 2018 میں. अच्छा, اور कैसा रिस्पांस था? بڑا اچھا माशाल्लाह रिस्पॉन्स تھا, سب نے انکریج کیا تھا میرے کام کو, اس سے مجھے اور موٹیویشن فیل ہوا, موٹیویشن ملی تھی. بالکل. ایگزیبیشن میں خود کھڑی ہوئی تھی اپنے اسٹال پہ؟ میں اپنے اسٹال پہ خود ہی کھڑی ہوئی تھی. جی ویری گڈ. تو لوگوں کا کیسا رسپانس تھا؟ بڑا اچھا تھا, سب نے پسند بھی کیا, لوگوں نے خریدی بھی چیزیں, اور اس سے بارگیننگ بھی کی تھی؟ بارگیننگ میں نے انہیں ڈسکاؤنٹ دے دیا تھا تھوڑا. ارے واہ, جی. زبردست زبردست, بہت اچھا بہت اچھا جی, زبردست. رکھیں آپ پلیز اس کو, بڑی زبردست قسم کی آپ کی پینٹنگز ہیں, اور میرے خیال تھوڑی سی ہیوی بھی ہے. اچھا, یہ نیپکنس بھی ہیں. اب ہم کھول کے تو خیر نہیں دکھا سکتے, لیکن اندازہ کافی حد تک ہو رہا ہے. ان کو ایک ایک کر کے بتاتی جائیے کہ یہ کیا کیا ہے. یہ ٹیبل کور ہے. اچھا, یہ ٹیبل کور ہے. جی. اوکے. ڈائننگ ٹیبل کا؟ ڈائننگ ٹیبل کا. اوکے. اور یہ 8 سیٹر یعنی ڈائننگ ٹیبل کے لیے آتی ہے, اور ان میں اس کی سٹیچنگ بھی آپ نے ہیرا خود کی ہے؟ جی جی, ڈیزائننگ اور سٹیچنگ بھی مجھے خود ہی آتی ہے. سٹیچنگ کا بھی کر لیتی ہیں آپ؟ جی جی, اپنے کپڑے میں خود ہی سی لیتی ہوں. ماشاء اللہ. اور جب موڈ ہو تو ایک رات میں سی لیتی ہوں. جب موڈ ہو تو ایک ہی رات میں پورا سوٹ کمپلیٹ. واو. یہ نیپکنز ہیں اور یہ میٹس ہیں. اچھا, زبردست زبردست. کلر اسکیم اس کی بھی بڑی اچھی ہے, میچنگ اچھی کی ہوئی ہے, نیٹ نیٹ سی. صحیح. اچھا, یہ نیکسٹ کیا ہے, یہ بھی دکھائیے ذرا. یہ بھی ٹیبل میٹس ہی ہیں. دکھائیے, اوپر کر کے دکھائیے ہمارے ناظرین کو. یہ نیپکنز ہیں اور یہ میٹس, اور یہ بیس کلر, اور پھر ساتھ میں پرنٹڈ, ساتھ میں کپڑا بھی آپ نے اٹیچ کیا ہوا ہے. یہ ساری ڈیزائننگ خود سے؟ جی جی, خود سے. اچھا, اس پہ بھی میں آپ کو دکھا دیتی ہوں. یہ ٹیبل ٹھیک ہے, زبردست زبردست, بہت زبردست. آپ نے تو یہ ٹیبل رنر ہے. ہاں, زبردست. یہ تو دکھنے میں ہی اتنا خوبصورت لگ رہا ہے. تو اس کو, اچھا, اس کو تیار کرنے میں کتنا ٹائم لگا ہے؟ اس کو تیار کرنے میں 1 ہفتہ. 1 ہفتہ لگا ہے. بالکل. اس کا وہ سائز بھی بتا رہا ہے نا کہ اچھا خاصا بڑا سائز ہے اس کا. بالکل زبردست. اور آپ کی جو کلر اسکیم ہے اس سے تو میں ذاتی طور پہ بڑی امپریس ہو رہی ہوں, اور اس کو رکھا بھی اتنے اچھے انداز میں, تہ لگا کے آپ نے پیکنگ بھی بڑی زبردست اس کی ہوئی ہے. اچھا, یہ کچھ ساتھ ڈائی اینڈ ڈائی کے آپ کے دوپٹے ہیں؟ دوپٹے. اچھا, اس کا بھی شوق ہے آپ کو؟ جی, ٹائی اینڈ ڈائی, بلاک پرنٹ, اسکرین پرنٹ, یہ ساری ٹیکنیکس مجھے آتی ہے. اس کی کلر اسکیم کیسے سوچی, کیسے ذہن میں آیا, یا کسی ڈریس کے ساتھ میچ کیا اس کو؟ انسپائریشن میں نے لی تھی پیبلو پکاسو سے. وہ برائٹ کلرز مجھے زیادہ پسند ہیں, تو اس کو میں نے پھر کنٹراسٹ کیا تھا. ارے واہ, زبردست. کتنی زبردست قسم کی آپ نے کلر اسکیم اس میں یوز کی ہے. اچھا, نیکسٹ دکھائیے. نیکسٹ دوپٹہ. یہ بھی دوپٹہ ہے؟ جی جی. اچھا, اور یہ تو اتنا زبردست کلر ہے کہ وہ دیکھ کے ہی آنکھوں کو ایک ٹھنڈک کا احساس ہوتا ہے. یہ سارے کول اور وارم کلرز میں نے یوز کیے ہوئے. زبردست جی, زبردست. ٹائی اینڈ ڈائی کی ڈفرینٹ ٹیکنیکس ہیں, جیسے کوائلنگ ہو گئی, جیسے چنری ہو گئی. اس کی مزے کی بات یہ ہے ہیرا کہ اس کے اوپر جو آپ لوگ دھاگا لپیٹ رہے ہوتے ہیں, اصل ٹیکنیک ساری اس کی ہوتی ہے. جی جی, وہ اصل اس کی ہوتی ہے, اور جب ہم کلر کر لیتے ہیں تو اس کے بعد جو ایفیکٹ آتا ہے اس پہ بڑی خوشی ہوتی ہے. ہاں بالکل. زبردست زبردست. یہ میں نے جو ڈائی ٹیکنیک ہوتی ہے اس سے کی ہے, اس پہ دھاگا نہیں باندھا, یہ ڈائی ٹیکنیک ہے. ہاں بالکل بالکل صحیح, زبردست. اچھا, یہ بھی بڑے فریش کلرز ہیں جناب. اس میں فولڈنگ گرین اورنج یوز کیا ہوا ہے. فولڈنگ ٹیکنیک سے یوز کیا ہوا ہے. کون سی ٹیکنیک سے؟ فولڈنگ. اچھا, فولڈنگ. اوکے, ٹھیک ہے. اچھا, ایک دوپٹہ تیار کرنے میں کتنا ٹائم لگ جاتا ہے؟ فار ایگزامپل کہ آپ کے پاس وائٹ کلر کا دوپٹہ ہے, آپ نے اس کو ڈائی اینڈ ڈائی میں تیار کرنا ہے, کتنا ٹائم لگ جاتا ہے؟ آدھا گھنٹہ میکسیمم, کیونکہ پانی بوائل ہوتا ہے, اور میں پیور فیبرک یوز کرتی ہوں, تو اس میں میکسیمم ½ این آور لگ جاتا ہے. اچھا, اکثر اوقات ایسا ہوتا ہے کہ جب آپ بازار جاتے ہیں, ڈائی اینڈ ڈائی کا دوپٹہ لیتے ہیں, یا ڈائر کو آپ دیتے ہیں کہ جی اس کلر کا دوپٹہ یا اس ڈیزائن کا دوپٹہ تیار کر دیں, وہ تیار کر دیتے ہیں. آپ لے کے گھر آ جاتے ہیں, گھر آ کے آپ اس کو ایک دفعہ یوز کرتے ہیں, دھوتے ہیں, تو وہ کھچڑی بن جاتی ہے. وہ کیا معاملہ ہوتا ہے؟ وہ اس لیے کہ کچھ کلرز ہوتے ہیں, یہ ٹائی اینڈ ڈائی کا میں تو یہی پریفر کرتی ہوں کہ ان کو دھونا نہیں چاہیے, ان کو ڈرائی کلین کرانا چاہیے, کیونکہ انہوں نے وہ لگایا تو ہوتا ہے کلر, لیکن یہ دھونے سے کلر بکھر جاتے ہیں, خراب ہو جاتے ہیں, مکس ہو جاتے ہیں. اس کا بیسٹ حل یہی ہے کہ آپ
یہ دوپٹے کو دھوئیں نا آپ، دوپٹے کو ڈرائی کلین کرا لیں، وہ بیسٹ ہے، اس سے خراب نہیں ہوتے. بالکل ٹھیک ہے. یعنی جب زیادہ انسان دھوتا ہے تو ظاہری بات ہے وہ کلرز جو ہیں وہ مکس ہو جاتے ہیں. جب کلرز مکس ہو جاتے ہیں تو پرابلم آ جاتی ہے. ظاہری سی بات ہے آپ نے جو میچنگ کی ہوتی ہے، جو ڈریس ہوتا ہے اس کا کلر چینج ہو جاتا ہے تو برا لگتا ہے یقیناً. اور بھی بہت ساری پینٹنگز ہیں وہ بھی اس طرح ہم دیکھتے ہیں. زبردست جناب، یہ تو حیران کن سی یہ پورٹریٹ بنایا ہوا ہے ایک ہیومن بینگ کا، بالکل، جس پہ ساری وہ دنیا یعنی زندگی کے نشیب و فراز سارا کچھ اس میں سوار ہے، اور وہ کیسے کر رہا ہے. یعنی ارے واہ، بچے ادھر سوار ہیں، ادھر وہ اس میں بیسیکلی ہیومن کا پورٹریٹ میں نے پورٹریٹ کیا ہوا ہے. ارے واہ. جی اچھا، اس پہ آپ نے جو باؤچ کھولا ہوا ہے اس سے آپ کیا مطلب فیل کروانا چاہ رہی ہیں؟ کیا آپ نے اس کو دینے کی کوشش کی ہے؟ کون سا رنگ دینے کی کوشش کی ہے؟ رنگ نہیں، مطلب اس میں یہی ہے کہ وہ ایک دم سے حیران ہو رہا ہے کہ اب میں کیسے فیس کروں یہ سب کچھ. یعنی جب انسان پہ ایک دم کچھ مشکل وقت آ جاتا ہے تو وہ سب سے پہلے حیران ہوتا ہے کہ کیا کریں اب، کہ کیا کریں، پھر بعد میں وہ سوچتا ہے، بعد میں اس کا وہ حل نکالتا ہے. ٹھیک ہے. جی، تو اس میں بھی کچھ میں نے ایسا ہی شو کرنے کی کوشش کی ہے. واہ، یہ آئیڈیا کیسے آیا ہیرا؟ یہ تو بہت حیران کن ہے. میری تو عقل دنگ رہ گئی ہے آپ کی یہ پینٹنگ دیکھ کے. میں اپنے ذہن سے ہی بنا لیتی ہوتی ہوں. نہیں، زندگی کے نشیب و فراز دیکھ کے ذہن میں آیا کہ اب ایک ایسی پورٹریٹ بنائی جائے، یا کبھی کوئی ایسا پرابلم آیا یا کوئی ایسی سچویشن بن گئی کہ آپ خود حیران ہو گئی کہ اب کیا کیا جائے؟ یہ دیکھتی رہتی ہوں نا زندگی میں لوگوں کے ساتھ کیا ہو رہا ہے، کیسے ہو رہا ہے، تو وہ میں اپنے کینوس پہ شو کر دیتی ہوں. ارے واہ، زبردست زبردست. اور اس کی کلر سکیم بھی وہی حیران کن سی آپ نے کلر سکیم جو ہے وہ یوز کی ہے. یہ آپ دکھائیں گی؟ میرے خیال آئل پینٹ کی ہے یہ پینٹنگ آپ کی، بڑی ہے ذرا. اچھا جناب، یہ بڑی پینٹنگ ہے، وہ بھی میں چاہتی ہوں کہ ہم اپنے ناظرین کو دکھائیں گے کہ کتنی خوبصورت انداز میں ان پینٹس کا استعمال کرتے ہوئے، آئل پینٹس کا استعمال کرتے ہوئے پورٹریٹس تیار کیے ہیں. اور بہت حیرانگی کی بات ہے کہ اتنے زبردست طریقے سے اس طرح سے چیز کو تیار کرنا اور پھر ناظرین کو دکھانا. جبکہ ہم جب اپنی ذاتی طور پہ بات کرتے ہیں تو ہم کسی بھی کام کو کرنے کے لیے 100 ریزنز تلاش کر لیتے ہیں کہ یہ مسئلہ تھا، وہ مسئلہ تھا، لیکن سارے مسئلے ہوتے ہوئے بھی انہوں نے اپنے کسی مسئلے کو سامنے نہیں رکھا. زبردست. یہ نیکسٹ پینٹنگ آ گئی ہے اور یہ تو بہت ہی ذرا بڑی پینٹنگ ہے. یہ باتک ٹیکنیک ہے. زبردست زبردست. اچھا جناب، یہ ذرا بتائیے اس پینٹنگ کے حوالے سے ہیرا ہمارے ناظرین کو بتائیے. یہ میں نے چائنیز پینٹنگ کی ہوئی ہے، چائنیز ٹھیک ہے، انسپائر ہو کے، اور اس میں نے باتک ٹیکنیک یوز کی ہوئی ہے. کون سی ٹیکنیک؟ باتک. باتک. اچا باتک. باتک ٹیکنیک یوز کی ہے، وہ ویکس سے ہوتی ہے. ویکس کو گرم کر کے اور جینڈنگ ٹول سے اس کو پینٹ کرتے ہیں. ماشاءاللہ. اس کو تیار کرنے میں کتنے دن لگے؟ اس کو 20 دن لگ گئے تھے. ہاں بالکل، اس کا وہ انداز بتا رہا ہے، وہ چھوٹی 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 آپ نے جو اس میں بلاکس اور پتے ہیں، پھول ہیں، کلرز ہیں. زبردست زبردست. بہت پھر کلر اسکیم سوچ سوچ کے لگائی. اچھا جناب ہیرا، آ جاتے ہیں آگے. فیوچر کی کیا پلاننگز ہیں اور آج کل کیا چل رہا ہے؟ سب سے پہلے تو یہ بتائیں آج کل کیا کیا چل رہا ہے؟ آج کل میں ڈفرینٹ فردر جو ہیں میرے پروجیکٹس ان پہ کام کر رہی ہوں. جیسے اب ان سب سے ہٹ کے ایک نئی ٹیکنیک میں نے شروع کی ہے جو ہے ڈائمنڈ پینٹنگ. ڈائمنڈ پینٹنگ؟ جی جی. اوکے. ڈائمنڈ پینٹنگ جو ہے وہ ڈفرینٹ ڈائمنڈز کو اسٹک کر کے ایک پینٹنگ فارم ہوتی ہے. ڈائمنڈ پینٹنگ وہ شروع کی ہے، اور اس کے علاوہ میں نے گلاس پینٹنگ شروع کی ہوئی ہے. گلاس پینٹنگ؟ اچھا، اس کا بڑا رواج ہے. بالکل. اسٹین گلاس پینٹنگ شروع کی ہوئی ہے. کرسٹل پینٹس بھی ہوتے ہیں اس میں. جی جی، سیپریٹس ہوتے ہیں. اور اس کے علاوہ میں نے پاٹس جو ہوتے ہیں مڈ کے پاٹس، ان کو ڈیکوریٹ کرنا شروع کیا. اچھا، آپ نے ایک ٹائر کے ذریعے سے بڑا خوبصورت ٹیبل بھی بنایا ہے جس کی تصویر میرے پاس آ چکی ہے. جی جی. وہ آئیڈیا کیسے آیا تھا؟ وہ مجھے خود ہی آیا تھا ذہن میں.
کہ ٹائر کو یوز کیا جائے. جی وہ رینوویشن پروجیکٹ میں آتا ہے کہ رینوویٹ کر کے ہم کس طرح سے نئی چیزیں بنا سکتے ہیں. ٹھیک ہے جی. آج تک اپنے گھر میں کیا کیا چیز بنا کے رکھی ہے رینوویشن کے لیے؟ ایک لیمپ بنایا تھا براس کا. اچھا. لیکن وہ میرا ایگزیبیشن میں سیل ہو گیا. ٹھیک ہے. اور اس کے علاوہ ایک اور لیمپ شیڈ تھا, اس کو میں نے کولاج کر کے نیو کر لیا تھا. ڈفرینٹ پیسز آف فیبرک تھریڈز اس کو کر لیا تھا, میں نے رینوویٹ کر لیا تھا. ٹھیک ہے. اور اس کے علاوہ ایک اور لیمپ میں نے بنایا تھا, اس کے ہینڈل کو وول سے میں نے کور کیا تھا, اور جو اس کا شیڈ تھا اس پہ ڈفرینٹ ٹائپس کی مٹیریل لگائے تھے, جیسے فیبرک ہو گیا, لیسز ہو گئے, بیڈز ہو گئے, وہ سب میں نے لگائی. ماشاء اللہ. فرنیچر کو بھی بڑے زبردست انداز میں پینٹ کرتی ہیں, یہ بھی ایک گن ہے, بتایا نہیں آپ نے. ابھی میں نے بتانا تھا, ابھی تو یہ میں مکمل. چلیں بتائیں. فرنیچر بھی میں خود سے ڈیزائن کرتی ہوں. اپنا تھیسس میں نے خود ڈیزائن کیا. ایک بائی سائیکلس کے ریم سے چیئر بنائی تھی. اچھا. اور پیبلو پکاسو سے ہی انسپائریشن لے کے میں نے ایک اور چیئر بنائی ہوئی ہے. اور فرنیچر ڈیزائننگ میں خود اپنے ذہن سے ہی بنا لیتی ہوں. ٹھیک ہے. اس کا پینٹ کو بھی آپ کرتی ہیں؟ ڈیزائن کر لیتی ہوں. اب میں نے یہی سوچا, ڈیزائن کر لیتی ہوں اور آگے جس نے لینا ہو تو اس کو سیل کر دیتی ہوں. ویری گڈ. کبھی ایسا بھی ہوتا ہے, آپ نے تو ماشاءاللہ سے آن لائن اپنا ایک پیج بنا رکھا ہے, لوگ آپ کو آرڈر کرتے ہیں کہ جناب ہمارے گھر آئیں اور ذرا بتائیں کون سی کلر اسکیم ہونی چاہیے, یا اس پر ہم پینٹ کروانا چاہ رہے ہیں, آپ آ کے کر دیں, ایسا ہوتا ہے؟ وال پینٹنگ میں نے سیکھی ہے, لیکن ابھی تک کسی نے آرڈر نہیں دیا اس پہ. ٹھیک ہے. وال پینٹنگ میں نے اپنی یونیورسٹی میں وال پینٹ کی تھی. اچھا. اور وہ بھی مجھے آتی ہے. اور اس کے علاوہ آج کل میں جو ہے زیادہ تر میرا جو مین مشن ہے وہ میرا یہی ہے کہ میں اپنا ہنر دوسروں کو بھی سکھاؤں. ویری گڈ. جی. لیکن اس میں یہ ہے کہ تھوڑا چارجز لیتی ہوں, لیکن سکھا دیتی ہوں. بہت اچھی بات ہے جی, آپ نے کام سیکھا ہے تو چارجز لینے چاہیے آپ کو. اچھا یہ بتائیے, زیادہ تر وال پینٹنگز جو ہیں وہ واش رومس میں یوز ہوتی ہیں. جی. بہت اچھی بھی لگ رہی ہوتی ہیں. وہاں پہ آپ جب گلاس پینٹنگ کرتے ہیں, کرسٹل پینٹس کا یوز کرتے ہیں تو بہت زبردست آ رہا ہوتا ہے. خصوصی طور پہ جب آپ کے ڈیزائننگ اس قسم کی ہوتی ہے تو وہ بڑی اٹریکٹ کر رہی ہوتی ہے. تو اپنے گھر میں اپنے واش روم کو بھی ڈیزائن کیا ہے؟ اپنی کلر اسکیم بتائی تھی تو اس پہ بھی ڈیزائننگ, لیکن سمپل کیا ہے کیونکہ اپنا اسٹوڈیو میں نے اچھا ڈیزائن کیا ہوا. اچھا, اسٹوڈیو بھی خود سے ڈیزائن کیا اپنے گھر پہ؟ جی. اچھا. ادھر میں نے اپنی ساری ہینڈ میڈ چیزیں رکھی ہوئی ہیں. ادھر اپنی ساری ہینڈ میڈ چیزیں رکھی ہوئی ہے, اور ہر طرح کی یعنی ایک فیلنگ آتی ہے جیسے کریٹیوٹی کی چیزیں پڑی ہیں. ویری گڈ, ویری گڈ. اچھا مجھے یہ بتائیے کہ جیسے کہ رینوویشن کے حوالے سے ہم بات کر رہے ہیں, ہمارے تمام کے تمام ناظرین جو اس ٹائم آپ کو سن رہے ہیں, دیکھ رہے ہیں, پسند کر رہے ہیں, ان کو رینوویشن کے حوالے سے کیا آئیڈیاز دیں گی؟ کیا کیا وہ چیزیں جو گھر میں ہم یہ سمجھتے ہیں کہ ضائع ہو گئی ہیں, خراب ہو گئی ہیں, ان کو یوٹیلائز کیا جا سکتا ہے, وہ کیا کیا چیزیں ہیں؟ جیسے ہینڈ بیگ ہے, ہینڈ بیگ کو ہم دوبارہ یوز کر سکتے ہیں. جیسے اس کا ہینڈل لیڈر اکثر خراب ہو جاتا ہے, لیڈر کو ریموو کر کے اس کا ہینڈل ہم فیبرک بریڈ سے یا کوئی بھی فیبرک لے کے اس کو فولڈ کر سکتے ہیں. جی. اور جو اس کا باقی پورشن جو صحیح ہے اس کو دوبارہ سے نیو کر سکتے ہیں, اسٹچ کر کے بنا سکتے ہیں. ٹھیک ہے. جیسے لیمپ شیڈ خراب ہے, ٹھیک ہے, اس کا جو شیڈ ہے جہاں سے وہ خراب ہے وہاں کچھ ڈفرینٹ مٹیریل لگا کے آپ ایڈجسٹ کر سکتے ہیں اس کی ڈیزائننگ کو. جیسے میرے گھر میں ایک لیمپ شیڈ تھا, وہ گلاس پینٹنگ کی ٹیکنیک ہوئی تھی, اس کو میں نے فیبرک کی ڈفرینٹ مٹیریل سے یوز کر کے نیو کر دیا تھا. ویری گڈ. جی. اور اس کے علاوہ اگر آپ کے کوئی کپڑا خراب ہو گیا تو جہاں سے آپ کا کپڑا خراب ہوا ہے اس پورشن کو آپ کٹ کر کے آپ کوئی اور نیو چیز آلٹرنیٹ لگا سکتے ہیں, وہ ڈیزائن بن جاتا ہے. جی. جیسے پینل فرض کریں, پینل اگر آپ کا کوئی خراب ہوا ہے سائڈ سے, جی, تو آپ اس میں کچھ بھی کوئی اور فیبرک پولکا ڈاٹس والا یا لائنوں والا دے سکتے ہیں, یا سائڈوں پہ
प्लेट्स के साथ डिजाइनिंग कर सकते हैं, वो भी बड़ी अच्छी लगती है। हैंड बैग्स भी बना लेती हैं खुद से? हैंड बैग बनाती हूँ, टाई एंड डाई कर लेती हूँ, रग बना लेती हूँ, और अच्छा। कुलाई वर्क, फैब्रिक कुलाई, पेपर कुलाई कर लेती हूँ, पेंटिंग्स कर लेती हूँ, कुकिंग कर लेती हूँ, स्टिचिंग कर लेती हूँ, और Stitching भी ड्रेस कर लेती हूँ। डिजाइनिंग भी खुद ही कर लेती हूँ। ठीक है। अच्छा मुझे ये बताइए कि स्टिचिंग कितने अरसे में सीखी? स्टिचिंग का मुझे काफ़ी शौक था, तो वो कम अरसे में ही मुझे आ गई थी। अच्छा। छोटे होते मैं अम्मी की मशीन पे रुमाल के कॉर्नर स्टिच कर लिया करती थी, अच्छा, तो उन्होंने फिर मुझे नई मशीन ला दी थी। वेरी गुड। तो जब मैं मैट्रिक में थी, मैट्रिक की छुट्टियों में मैंने बाकायदा स्टिचिंग सीखी थी, सिलाई सीख ली? सिलाई सीख ली थी। फिर मैं अपने कपड़े खुद सीने लग गई थी, कार्ड भी खुद लेती थी और स्टिच भी खुद कर लेती वेरी थी। गुड, जी जी। जबरदस्त जबरदस्त। अच्छा ये बताइए कि जब लड़कियों के कपड़ों की हम बात करते हैं ना, तो उसमें बहुत सारी डिजाइनिंग आ जाती है। जी जी। माशाल्लाह आपने जो ड्रेस पहन रखा है इसमें भी बहुत सी डिजाइनिंग है, कलर जी, जी। स्कीम है, बड़ा खूबसूरत ड्रेस है, खुद पसंद की है? जी जी। अच्छा, तो ये बताइए कि डिजाइनिंग भी खूब कर लेती हैं? डिज़ाइनिंग भी खुद कर लेती हूँ, और जो ड्रेस का जो मुझे डिज़ाइन अच्छा लगता है, अट्रैक्ट करता है, उस लिहाज से बना लेती हूँ। मीन्स कि आपको बाजार ले जाएं, आपको कहें कि भाई ये ड्रेस बड़ा जबरदस्त लग रहा है, इसके कट्स बड़े अच्छे हैं, तो ऐसे का तैयार कर दें तो कर लेंगी? जी जी। वाओ, जैसे ये वाला ड्रेस है, ये एज इट इज तैयार कर सकती हूँ। कर सकती हैं आप, जी, नीट जी। क्लीन इसी तरह से? जी जी। अच्छा, कपड़े अपनी मर्जी के खरीदती हैं या अम्मी की मर्जी के? अपने खुद ही शॉपिंग कर लेती हूँ, अम्मी को भी ले जाती हूँ साथ में, उनसे भी मशवरा कर लेती हूँ। हाँ, ज्यादातर मैं अपने कपड़े खुद ही खरीदती हूँ। वेरी गुड, जी। ठीक है। बल्कि अम्मी को भी मैं मशवरा दे देती हूँ कि ये वाला अच्छा है, इस तरह से। अच्छा, आजकल कौन कौन से ट्रेंड्स चल रहे हैं? आजकल तो जैसे मीडियम शर्ट्स और टाइट ट्राउजर जो होते हैं, स्ट्रेट ट्राउजर, वो चल रहे हैं, और ठीक है, बिल्कुल ठीक है, डिफरेंट फैब्रिक्स। वेरी गुड वेरी गुड। अच्छा ये बताइए मुझे हिरा रफीक कि हर इंसान की जिंदगी में सक्सेस स्टोरीज होती हैं, बहुत सी सक्सेस स्टोरीज होती हैं। माशाल्लाह से आप एक कामयाब खातून है, कामयाब लड़की हैं। आपका जो काम है वो मुंह से बोल रहा है, बोलने की जरूरत नहीं है मुझे, वो दिख रहा है, नजर आ रहा है, सारी दुनिया देख रही है। अपनी सक्सेस स्टोरी हमारे साथ शेयर करें जो आपको भूलती ना हो। काफ़ी माशाल्लाह डिग्री मिल गई है मुझे बैचलर्स ऑनर्स में। हाँ। और आगे जो रिस्पांस आता है लोगों का, अच्छा आता है, पॉजिटिव आता है। जैसे जहाँ पे भी मैंने एग्जीबिशन लगाई है, वहाँ पे 90 से अबव % अच्छा रिस्पांस आया है। ठीक है, उस पर मुझे काफ़ी तसल्ली भी हुई थी और इनकरेजमेंट भी मिली थी कि मेरा काम माशाल्लाह काफ़ी अच्छा है। बिल्कुल बिल्कुल। और जो इससे पहले इंटरव्यू हुए उनमें भी काफ़ी मोटिवेशन मिली, काम मेरे सब ने पसंद किया, काफ़ी ज़्यादा लोगों ने। ठीक है, तो उससे मुझे ये फील होता है कि आज जो मैंने सीखा है वो काम आ रहा है। बिल्कुल। जॉब की ऑफर नहीं हुई कभी कि आप हमारे पास आ जाएं, किसी कंपनी ने ऑफर्स की हो? मैंने CV तो दिए थे, मुझे जॉब करने का भी शौक है काफ़ी। शौक लेकिन है? अभी तक शौक है बिल्कुल। अच्छा, अभी मैं ऑनलाइन करती हूँ अपने काम, जब ऑफर आएंगी तो वो भी यूटिलाइज कर लूँगी। बिल्कुल ठीक है। और उसके अलावा अमेरिका में अकेली गई थी, पहले अपने माशाल्लाह। पेरेंट्स के साथ गई थी, फिर उन्होंने मुझे अकेले भेजा था, तो मैं अकेले वहाँ चली गई थी इजीली। यानी 2 टाइम्स गई हैं, पहले फैमिली के साथ, 3 times, 3 टाइम्स गई हैं, और फिर उसके बाद खुद से गई अपने से। काम को लेकर? काम तो नहीं, वैसे मैंने अपने भाई भाभी को बना के दी थी पेंटिंग्स, वो काफ़ी वहाँ प्रमोट करते हैं। ठीक है, तो कैसा रिस्पांस आता है? अच्छा आता है। अच्छा आता है। ऑर्डर्स आते हैं कि भाई जी। तैयार कर दें? जी जी, ऑर्डर्स आ जाते हैं। ठीक है, तो ऑर्डर्स फिर कैसे लेती हैं? फोन पे खुद ऑर्डर्स लेती हैं या भाई भाभी बता देते हैं कि भाई व्हाट्सएप के ऐसा थ्रू order? ले लेती हूँ, और फेसबुक मैसेंजर है उस पे, और जो मेरा पेज बना हुआ है प्रेशियस पर्ल्स, उस पे भी ऑर्डर आ जाते हैं। काम सही चल रहा है या महसूस करती हैं कि डाउन है? काम अच्छा जा रहा है, दुनिया में उतार चढ़ाव तो आता रहता है, लेकिन काम अच्छा जा रहा है। लॉकडाउन के दिनों में कैसा रिस्पांस था? लॉकडाउन के दिनों में अपना मैंने काम थोड़ा रिलैक्स किया हुआ था, लेकिन उसमें ये था, Down हो अच्छा गया था रिस्पांस। उसमें मेरे इंटरव्यूज होते रहे थे बीच में, बाकी चैनल्स के साथ मेरे इंटरव्यूज होते रहे थे। माशाल्लाह। जी जी।
لوگ بلاتے تھے, ایکسپیرینس پوچھتے تھے, جیسے آج میرے ہم نے- گھر آ کے انٹرویو ہوئے ہیں. ٹھیک ہے, جی جی, تو زبردست, بڑا اچھا رہا تھا وہ بھی, بہت اور- اچھی بات ہے, اچھا رہا تھا. لاک ڈاؤن میں بھی اپنا کام کرتی رہی تھی میں. ماشاءاللہ. جی جی جی. فرینڈس کتنی ہے؟ فرینڈ میری کافی ہیں. سب سے اچھی کون سی ہے؟ سب سے اچھی میری فرینڈ ہے روزی باجی ہے. اچھا, میری فرینڈ بھی ہے, میری بہن بھی ہے, ارے اور واہ. موٹیویشن بھی, مجھے موٹیویٹ بھی کرتی ہیں. روزی آپ کو دیکھ رہی ہیں, کچھ کہنا چاہتی ہیں؟ روزی باجی میری بہت اچھی بہن ہے, اور اللہ تعالیٰ ان کو خوش رکھے اور ان کے مقصد میں کامیاب کرے. آمین جی. آمین آمین. اچھا یہ بتائیے مجھے ہیرا رفیق کہ انسان ہے, زندگی ہے, زندگی میں اچھے لوگ بھی آپ کو ملتے ہیں, زندگی میں برے لوگ بھی آپ کو ملتے ہیں. جی جی, اچھے لوگوں سے آپ سبق سیکھ لیتے ہیں اور برے لوگوں سے آپ زیادہ اچھا سبق سیکھتے ہیں. بالکل آپ بالکل. کو اگزامپل ملتی ہے کہ خدا نخواستہ کل کو اگر ایسا کبھی کچھ ہو تو فوراً سے آپ نے کیا ڈیسیژن لینا ہے. جی تو کبھی کوئی ایسا رویہ, معاشرتی رویہ جو بھولتا نہ ہو, وقتی طور پہ بڑی ڈسہارٹ ہوئی ہو لیکن بعد میں یاد آیا ہو کہ یا اللہ تیرا شکر ہے تو نے یہ بھی رنگ دکھایا, کہ ایسا بھی جی. ہوتا ہے؟ ہوتا ہے, اکثر ہوتا ہے. کافی تجربہ ہوا ہے مجھے زندگی میں, لیکن میں اللہ پہ چھوڑ دیتی ہوں اور دعا کر دیتی ہوں کہ اللہ تعالیٰ مجھے صبر عطا کرے. جی بالکل ٹھیک ہے. اچھا یہ مجھے بتائیے, جیسے کہ آپ نے کہا کہ میں اللہ تعالیٰ پہ چھوڑ دیتی ہوں, یہ تو بہت ہی اچھی بات ہے کہ اس انسان کا مجھے صلہ اچھا مل جاتا ہے. اچھا ملتا ہے. جی. کوئی ایک ایکسپیرینس ہمارے ساتھ شیئر کریں, کوئی واقعہ ہمارے ساتھ شیئر کریں. جیسے اکثر ویسے کسی نے دل تو نہیں اتنا توڑا, لیکن ہاں. اگر کبھی ہو جائے تو میں دعا کر لیتی ہوں اور وہ اللہ میری دعا سن لیتا ہے. ویری اور گڈ. اس کا نتیجہ یہ ہوتا ہے کہ مجھے کچھ اچھا اللہ تعالیٰ آلٹرنیٹ دے دیتا ہے, یعنی اچھے کام کسی کا آرڈر آ جاتا ہے جس پہ مجھے اللہ تعالیٰ بزی کر دیتا ہے. ویری گڈ. اور جس نے دل دکھایا ہوتا ہے اس پہ سوچنے کا مجھے دھیان ہی نہیں دیتا. ویری گڈ. اپنے آپ کو بزی کر لیتی ہیں. جی جی. فیوچر پلاننگز کیا ہیں؟ فیوچر پلاننگ یہی ہے کہ میں اپنے کام کو آگے لے کے چلوں اور پاکستان میں بھی پروموٹ کروں, اور پاکستان سے باہر امریکہ وغیرہ, انگلینڈ وغیرہ میں بھی پروموٹ کروں. اور باہر جانے کا مجھے کافی شوق ہے, تو انشاءاللہ وزٹ کروں گی دوبارہ. بالکل صحیح ہے, اور پہلے بھی گئی ہیں امریکہ. جی جی. بالکل صحیح. اور لائیو پروگرام جیسے ہوتے ہیں ان میں بھی آنے کا مجھے بڑا شوق ہے, تو اس کے لیے بھی میں تیار رہتی ہوں. اور آگے بھی یہی ہے کہ میں اپنے کام کو سیکھوں اور سکھاؤں. ویری گڈ. اچھا مجھے یہ بتائیے, جب انسان کو ہنر آ جاتا ہے نا تو وہ ہنر جب آگے دیتا ہے نا تو اس کو بہت اچھا لگتا ہے. یہ تو بات ہوتی ہے ایک پازیٹیو انسان کی, جی جی. کہ مجھے کام آتا ہے, میں آگے سکھاؤں گا, بتاؤں گا. یہ ایک پازیٹیو رویہ ہے بالکل. معاشرے کا. آپ نے کیا سوچ رکھا ہے کہ آپ کو کام آتا ہے, آپ نے آگے سکھانا ہے, تو کس طرح سے لے کر چلنا ہے؟ جی جی, اچھے طریقے میں. اور جو کبھی سوچا ہے کوئی انسٹیٹیوٹ بنا لیں, کوئی 2-4 لڑکیاں مل کے کلاس گھر میں بیٹھ کے بنا لیتے ہیں, تیار کر لیتے ہیں کہ یار اس ٹائم ہم اکٹھے ہوا کریں گے, میں تم ٹیم لوگوں کو ورک کام جیسے ہوتا ہے, سکھاؤں گی. ٹیم ورک ضروری ہوتا ہے کیونکہ ہر کام میں ٹیم ورک ضروری ہے. تو اس میں یہی میرا مشن ہے کہ میں لوگوں کو سکھاؤں اور ان سے کام لوں. اچھا, اور اچھے طریقے میں کام لوں. ٹھیک ہے. تو کبھی کسی کو سکھایا ابھی تک یا ابھی بس سوچا ہے اس پر؟ سکھایا بھی ہے اور اپنے ارد گرد لوگوں کو سکھایا ہے, اور کافی انہوں نے سیکھا بھی ہے, اور وہ خوش بھی ہوئے ہیں سیکھ کر. سیکھ کے خوش بھی ہوئے. کیا کیا سکھایا ان کو؟ ان کو رگ سکھایا ہے, ٹائی اینڈ ڈائی سکھائی ہے, اور جو اپنی ٹیکنیکس, فیبرک کولاج اور امبرائڈری. اور امبرائڈری میں کون کون سی آتی ہے آپ کو؟ امبرائڈری میں آر والی بھی کر لیتی ہوں, جو آر اڈا ورک ہوتا ہے. جی جی بالکل. وہ بھی, اس کا بیسک بھی مجھے آتا ہے. اچھا. سوئی کے ساتھ بھی امبرائڈری کر لیتی ہوں. نقشی دبکی بھی آتی ہے؟ جی جی. ڈفرینٹ سٹیچز میں کر لیتی ہوں, گوٹا لگا لیتی ہوں. ارے واہ, ہاتھ سے؟ جی جی. ٹھیک ہے. تو نیڈل پکڑ لیتی ہیں؟ نیڈل ایزیلی میں پکڑ لیتی ہوں, سلپ نہیں ہوتی ہاتھ سے؟ نہیں, میرے ہاتھ میں ہی ہوتی ہے اور میں آرام سے اس کو کر لیتی ہوں. ٹھیک ہے. اور اس کے علاوہ کافی جو بھی امبرائڈری سے ریلیٹڈ چیزیں وہ سب آتی ہیں. شیشے وغیرہ بھی لگا لیتی ہیں؟ جی جی. فریم میں لگا کے؟ گوٹا,
लेसेस, ये सब चीजें मैं लगा लेती हूँ। अच्छा, आजकल आइडियाज बहुत सारे आए हुए हैं बाजार में, मार्केट में, कि लेसेस जो है वो खवातीन घरों में तैयार कर लेती हैं, बड़ी प्यारी प्यारी, तो लेसेस भी तैयार करनी आती हैं? लेसेस अभी सीखने का शौक है, लेकिन फ्यूचर में इंशाल्लाह करूंगी। सोचा है कि इस पर काम करना है मैंने। अच्छा, इसके अलावा और क्या सीखने का शौक है? और अपनी नई नई टेक्निक्स, जैसे अब डायमंड पेंटिंग का मैंने जिक्र किया था, वो इन सब में से डिफरेंट है। ठीक है। और उसके अलावा और जो एक आई है पजल आर्ट, पजल आर्ट से भी पेंटिंग्स बनती हैं। अच्छा। डिफरेंट पजल्स को जोड़ के एक पेंटिंग फॉर्म होती है। ठीक है। तो वो डिफरेंट कोलाज की फॉर्म में वो आ जाता है। ठीक है। और जो और आर्ट्स एंड क्राफ्ट से डिफरेंट रिलेटेड चीजें हैं, वो मुझे शौक है सीखने का। ठीक है, बिल्कुल ठीक है। अच्छा, ये बताइए कि आपके पेरेंट्स, आपकी फैमिली, आपकी टीचर्स, आपकी फ्रेंड्स सब आपको इस टाइम देख रहे हैं, कुछ कहना चाहेंगी उनसे? क्योंकि इस मुकाम तक लाने में तो उनका किरदार है ना। बिल्कुल बिल्कुल, बेशक। सबसे पहले मैं अल्लाह ताला का शुक्रिया अदा करूँगी, उसके बाद मैं अपने पेरेंट्स का, जिन्होंने काफ़ी मुझे मोटिवेट किया और मुझे इस काम तक, इस कामयाबी में उनका हाथ है। और उसके बाद मेरी जो सिस्टर हैं जो रोजी बाजी, और जो ब्रदर्स और भाभी और मेरे नीस नेफ्यू ने काफ़ी सपोर्ट किया है। जी जी, ठीक है। और टीचर्स का इस सेंस में कि वो मुझे मेरी यूनिवर्सिटी लेवल में, स्कूल लेवल में इनकरेज करते थे। ठीक है, कैसे इनकरेज करते थे, क्या कहते थे? मतलब मेरे काम को लेके खुश होते थे और बाकी लड़कियों को भी बताते थे कि ये जब मैं कर सकती हूँ तो वो लोग क्यों नहीं कर सकती। पूरी क्लास में सिर्फ आपका ऐसा केस था या और भी ऐसी लड़कियां होती थी? सबको करते थे, लेकिन ज्यादातर मेरा ही, वो मुझे ही करते थे। ठीक है जी, क्योंकि मैं काम वक्त से पहले करके ले जाती थी। जैसे टाइम होता था एक दिन का, मैं पहले ही उनको उसी टाइम पे ही दे देती थी काम करके। बिल्कुल ठीक है। कोई मैसेज देना चाहेंगी, कोई हेल्प लेना चाहेंगी किसी से? आपके पास टाइम है, आप कह सकती हैं। मैसेज मैं यही देना चाहूँगी कि हमेशा मेहनत करनी चाहिए और अल्लाह पे छोड़ना चाहिए और कभी दिल नहीं हारना चाहिए। और जब कभी बंदा परेशान हो तो लाहौल वाला कुव्वत पढ़े और दुरूद शरीफ पढ़े और अल्लाह पे छोड़ दे। माशाल्लाह, बहुत बहुत शुक्रिया हिरा रफीक आपका, आपने हमें टाइम दिया। थैंक यू सो मच। थैंक यू। नाज़रीन, प्रोग्राम का वक्त अपने इख्तिताम को पहुंचा, इसके साथ ही इजाजत दीजिए। अल्लाह हाफिज।